أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. کہ آج
اتنی ترقی کے باوجود ان حقائق کو ہم نے ابھی ابھی معلوم کیا ہے. 1400 سال پہلے صحرا عرب میں رہنے والا اور اس زمانے میں زندگی گزارنے والا جاہلیت کو جہاد کا زمانہ کہا گیا تھا, اس نے علوم کو کہاں سے حاصل کر دیا؟ پیغمبر اسلام کی حدیث میں ریسرچ کی جا رہی ہے کہ اللہ کا رسول یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ایک وہ زمانہ آنے والا ہے کہ انسان سانس لے گا اور موت کا شکار ہو جائے گا. یہ ہوا, یہ فضا, یہ سانس پروردگار عالم کی وہ نعمت جو حیات انسانی میں اضافہ کرتی رہتی ہے. انسان سانس لے گا اور اس کی زندگی بڑھتی ہے, اور اللہ کا رسول 1400 سال پہلے یہ ارشاد فرما رہا ہے ایک ایسا زمانہ آنے والا کہ یہی فضا, یہی ہوا, یہی سانس جو بقائے حیات کی شامل ہے انسان کو موت کی جانب لے کے جائے. ہمارے اور آپ کے ذہن اب تک اس مسئلے کی جانب متوجہ نہیں ہوئی, لیکن آج مغربی دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہے. آج یورپ اور امریکہ کے لیے سب سے بڑی پریشانی فضا کی آلودگی یا پردوشن کا مسئلہ. آج اسی منزل میں مغربی دنیا پہنچ چکی ہے جسے اردو شاعر نے ایک جلد بیان کیا تھا کہ لوگ آپ اپنے گاؤں میں سیاح آ گیا, ان کے کارخانے, ان کی ایٹمی ترقی, ان کی یہ ایش و آرام کی زندگی سبب بن رہی ہے کہ ان کے یہاں ہوا کبھی اتنی آلودہ ہو چکی کہ آج ہوا آکسیجن کم ہو گئی ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ بڑھ گئی. آج سانس لینے کا مقصد اپنی زندگی کو کم کرنا, لیکن یہ آج کا مسئلہ. اور اب جب امریکہ کو یہ پتا چلا کہ اوزون کی وہ تل جو سورج کی شعاؤں میں سے کینسر پیدا کرنے والے خطرات کو روک لیتی, جو ایک فلٹر کا کام کرتی اوزون, جو ایک چھلنی کا کام کرتی کہ سورج کی شعاؤں فائدے ہم تک پہنچے, نقصانات ہو جائیں. امریکہ کا علاقہ ہو جہاں اوزون کی طرح ختم ہوتی جا رہی, اب وہاں سورج کی روشنی سے پھر بڑھتی کینسر بڑھتا چلا جا رہا, اور اپنی ہی حمایتوں سے اپنی ہی غلطیوں سے دنیا کے اقتدار حاصل کرنا, ایسے ہی توانائی کی جانب قدم بڑھایا جا رہا, ہرین کو روکا جا رہا. پتا چلا آج بڑی کارخانے, آج بڑی گاڑیوں کی بربت دونوں مسائل, آج بڑی قسم قسم کی ایش و آرام کی چیزیں سبب بن رہی ہیں کہ امریکہ کی چنتا تو ہوتی جا رہی ہے کہ سانس لو اور موت بڑی پانی چلی جائے. تو مغربی دنیا حیران و پریشان, تو آج 20ویں صدی کے آخر کا مسئلہ. آج سے 40 سال پہلے کسی کو یہ اندازہ نہ تھا کہ دنیا کی فضا میں اتنی بڑی تبدیلی آنے والی ہے. یہ 1400 سال پہلے ظاہری اعتبار دنیا کا کوئی دن حاصل کیے بغیر اتنی بڑی حقیقت کو بیان کر رہا. اب جاتے وہ زبان سے کہیں جانا کریں, ان کا دل کہہ رہا کہ کوئی ایسی شخصیت ہو سکتی ہے کہ جس کے علم کا شخص جسم اور جس کے علم کا رشتہ وہی ربانی سے ملا ہو. اللہ کے رسول کا ایک اور فرمان جو کہ آپ اس مسئلے کو مکمل کر دینا, ارشاد ہو رہا وضو من الجزام کا درازے کا میرا مقصد. جزام یہ بستی خون کو بیماری ہے کہ آج کی دنیا اس مسئلے پر ریسرچ کر کے کافی حقائق کو معلوم کر چکی ہے, مگر 1400 سال پہلے پیغمبر کی یہ حدیث ہے. اچھا اپنی جگہ حدیث کا وہ پہلو بھی واضح ہے جو ہم اور آپ سمجھتے ہیں, مطلب ہم اور آپ وہی کے لوگ جو قرآن کی حدیث کے کلام امام کے کلام رسول مسلسل ریسرچ کا حوالہ کرتا. اتنے پہلو ہوتے ہیں کہ آپ کس زمانے میں ریسرچ کر ایک نئی حقیقت سامنے آتی ہے. پیغمبر کی حدیث جو رام یا کوڑ کی بیماری کے بارے میں ارشاد فرما رہے ہیں, زبان سے اس طرح پھلو جیسے شیر سے بھاگا جاتا. اب جب تک یہ موجودہ زمانے کی تحقیقات نہیں ہوئی
साइंस इज कंटेम्परेरी टॉपिक कि जराजी या वायरस को देख सके। उस वक्त हदीस का एक बहुत समझ में आ रहा था या क्या था इस बीमारी की खराबी को बयान कर रहा है कि कितनी ऊंची बीमारी कितनी खतरनाक बीमारी। लेकिन अजीब बात ये माइक्रो स्कोप का इस्तेमाल या खुद भी ये जरासीम और वायरस को देखना और आज के जदीद जमाने 100 साल पहले भी मुमकिन ना था 50 साल पहले भी मुमकिन ना था। आज कोर या इंतजाम की बीमारी को फैलाने वाले वायरस उसकी तस्वीर को लिया गया तो बस उसकी शक्ल देखी जा रही और ऐसा लग रहा है जैसे शेर की शक्ल नजर आ रही है। बिल्कुल शेर की शक्ल का जरासीम या वायरस उस बीमारी को बढ़ा रहा है। मगर जब इन हालात उनके साथ 1400 साल पहले उस शख्सियत का फरमान आया जिसके पास न कोई माइक्रोस्कोप इस मगरबी दुनिया के खयाल इसके बाद न कोई वायरस को जरासीम का तस्वीर हैरान हो गए। आज हमने इस बीमारी की जरासीम को देखा पता चला उसकी शक्ल शेर कैसी है। ये 1400 साल का जो मुसलमानों का रसूल इतनी बड़ी हकीकत कैसे बयान कर गया एक खून या गुलाब के बीमारी से इस तरह से भागो इस तरह शेर को देख के भागते हो। ये कौन उसको बता रहा है ये कौन उसको समझा रहा है ये वायरस बिल्कुल इस शक्ल का है। उनका दिल लम्हा पर लम्हा हर नई तहरीक के बाद सदाकत रसूल की गवाही देता चला जा रहा और हम शर्मिंदा हो रहे हैं। शर्मिंदगी का सामना हमें करना पड़ रहा जो हमारा परिंदा था जो हमारी से फैलाई थी जो रिसर्च हमको करना थी जो हमारे दुनिया के सामने हमें पेश करना थे। अब तो नाम का कलमा पढ़ से चुप हो गए और सबके हमने अपने रसूल अदा कर दिया और मगरिब बुखार दुश्मन इस्लाम का खात्मा करने की फिक्र करने वाला। लेकिन जब इल्म की मंजिल आई तो उसने हजरत रसूल को माना हजरत रसूल को माना और सिलसिला इतना आगे बढ़ा कि दुनिया के 21 साइंसदान इस तक जमा हुए। हदीस कहते हैं मकबरे मुतफक्किरे जहान तशयो ये उस किताब का फारसी तर्जुमा कि दुनिया के 30 साइंसदानों की पहचान है कि आज तक दुनिया की तारीख में सबसे बड़ा आलिम कौन होगा और इसमें कोई मुसलमान नहीं कोई मुसलमान नहीं। और ये 30 के 30 साइंसदान मुख्तलिफ उलूम के माहिर दुनिया के सबसे बड़े आलिम के बारे में तहकीक करना एक माहिर फिजिक्स का भी बनाओ एक माहिर केमिस्ट्री का भी बनाओ एक माहिर नफ्सियात का भी बनाओ कि 30 मुख्तलिफ लोगों के माहिर दुनिया की सारी तारीख का जायजा लो अपनी तहकीकात में किताब की शक्ल जो फ्रांसीसी जबान में छापी गई फारसी में हमसे मुतफक्किरे जहान को शैयों के नाम से तर्जुमा उर्दू में उसका खुलासा छपा के इस यूरोपी दानिशवरों की है और सारी तफसीरात को नजरअंदाज करते हुए अजरे मुहर्रम की आखिरी मजाने से रोने का बताने के लिए तफसीलात में जाने का मौका नहीं खुलासा यह नहीं था कि जब तमाम शोबों के माहिरीन ने अपनी रिसर्च को मुकम्मल किया तो वो इस नतीजे पर था कि आज तक तारीख आलम में जो सबसे बड़ा आलिम होता और जब तमाम उलूम तक यकसम आरत करता था वो रसूल का बेटा फजल साहिब काने मोहम्मद इमाम रिजा पर साहिब काने ये उनके इस गैर मुस्लिम मगर इल्म से मोहब्बत करने वाले साइंसदानों के रिजल्ट का होना था उसी रसूल का बेटा उसी रसूल का बेटा। और इसी हवाले से कल मैंने कहा कि हम कलाम रसूल में क्या बात करें आपस में लड़ने से हमें फुर्सत नहीं दुनिया में मुसलमानों का नाम निशान मिटाया जा रहा है लखनऊ में इसराइल के मसाइल पर जा रहे हैं कश्मीर में हमारे मुसलमान भाइयों की इज्जत और आपको खबर है और हमारी सारी कोशिश एक दूसरे के खात्मा करने में लगी हम क्या रिजल्ट तैयारी करें उस पैगंबर के कलाम पे क्या तवज्जो दें इसके टिकट के टुकड़ों पर जुल्म करने से मुसलमान को फुर्सत नहीं वो मुसलमान कलाम रसूल की अजमत को क्या समझेगा जो औलाद रिसालत की अजमत को न समझ सका। इसके जिंदगी का मकसद यही रहा तो
پیغمبر جس کی محبت کو آپ کے رسالت کا قدر قرار سکتے گئے اسی طرح ان کا نام و نشان میں داخل نہ ہو. لیکن نہیں نہیں, ایسے لوگ مسلمانوں جنہیں کے احساس کرے کہ کلمہ رسالت پڑھنے کا حق ادا نہیں ہو سکتا جب تک کہ اولاد رسول سے محبت نہ کی جائے. میں خیراتی عقیدت و تحسین پیش کرتا ہوں مبارک پاک کے اس طرح سے ہمارے بچے یہ جوان تو ہر مجلس کے اختتام پر ماتم حسین کے لیے حلقہ بناتے ہیں تو اپنے گھروں کو بھولے ہوئے تو اپنے آرام کو بھولے ہوئے تو اپنے دن و رات کی مشغولیات کو بھولے ہوئے تو اپنی ضروریات زندگی کو بھولے ہوئے آپ کا ماتم کرنا مولا کا ماتم کرنا مولا کا وقت دو دن کے مانگ رہے ہیں ایک آج کی رات ماتم ہے کل کی رات ماتم ہے دل کو اسیروں کا ماتم دل کو قیدیوں کا ماتم دل کو کربلا کی سیلانیوں بیویوں کا ماتم. لیکن ہمارے لیے نوجوان آخر کیا اسماعیل کو دے دیا تھا یہ ماتم کی نوجوان یہ رضا یہ اسٹاف یہ ہمارے ساتھ کو کون سا چلنا ہو کیونکہ میں ایسے آرام کی زندگی چھوڑ کے یہاں رہا حسین کا ماتم کرتا کون سا جذبہ کہ وہی اپنے رسالت کی ادائیگی اور ایک بات میں یہاں پہ بتا دوں دشمن جب شیعہ اور سنی کو آپس میں لڑا تھا تو اسے نہ شیعہ سے محبت ہے نہ سنی سے. اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ اختلاف پیدا ہو جائے مسلمان آپس میں لڑے تو ابھی اس کا مقصد پورا تو نہیں ہوا. اس نے اس کے بعد برادران اہل سنت کو آپس میں لڑا دیا یہ بریلی کے حکومتیوں پر نہیں اور اس کے بعد وہ ہماری جانب کو تبدیل ہوا شیعوں میں مختلف فرقے اور اختلافات پیدا کرنے کی کوشش کی ہوئی اور جب تک دشمن کی باتوں کو قرآن حدیث سمجھتے رہیں ہمارا دشمن کامیاب ہوگا. مثلا ایک عجیب تصور ہمارے درمیان یہ پیدا کر دیا گیا کہ اگر کچھ شخص ممبر واجبات اسلامی اور گناہوں کا تذکرہ کرتا تو شاید وہ عزاداری کے خلاف ہے معلوم گا شاید وہ معلوم کے خلاف ہے معلوم گا. یہ تصور یہ آتا کہ اگر ہمارے بچے اور نوجوان خاصا کر رہے ہیں تو بس ان کا مقصد یہی ہے کہ اس کے بعد میں نماز کر ہوگا. یہ محبتیں جو ہمیں اس طرح سے پہلے مسلمانوں کو شیعہ اور سنی کے دو الگ الگ فرقوں میں تقسیم کیا برادران نے ایسے سنت کو مزید فرقوں میں تقسیم کیا اس طرح ہماری اجتماعی طاقت کو توڑا جا رہا ایک دوسرے کے خلاف بدگمانیاں پیدا کی جا رہی. ذرا سوچیے اگر یہ کہا جائے کہ نماز واجب تو اس میں کہاں سے یہ پہلو نکل آیا کہ محبت اہل بیت کی کبھی کرو یا عزاداری کو چھوڑو. عزاداری ہماری خدا کے خیال امام خمینی کو قصہ سے رہو مسلسل ارشاد فرما رہے ہیں کہ پہلے بھی اسلام بچا تو ذکر حسین سے اور آج بھی اسلام اگر محفوظ رہے گا تو اسی عزاداری کے اوپر بنا دو. کوئی بات نہیں, کوئی مشکل ہے, کوئی آج ہے, کوئی کمی کبھی بھی آپ کو ایسا ہے ذرا کبھی جملہ نہیں ملے گا جو عزاداری کے مخالف میں جاتا ہو. ہمارے یہ ماتم کا جواب عقیدت ہمارے مبارک باپ کے مستحق ہیں جو اس طرح سے آ کے فاطمہ کو ان کے لال کا پنسا دے رہے ہیں اور میں ان کو بتا دوں ان کا مقام کتنا بلند ہے انہیں بھی اندازہ نہ ہوگا کہ جس وقت یہ حسین مظلوم کا مقام کرتے ہیں اس کا مقام کتنا بلند ہو جاتا ہے. اور مثال بھی میں دے رہا ہوں ایک مرضی اور فقیر جو کہ کام کا سبھی یہی ملی علماء مستحق ہیں تنقید کے ماتم کے خلاف بندہ کے ماتم کے خلاف سداداری کے خلاف اب تو اردو میں بھی وہ کتاب چھپ چکی جو فارسی میں چھاپی گئی ہے بڑی آزاداری تنقید دار مرکزیہ کی شیعہ ہمارے 164 مستحقین کے فتوے آپ کا ماتم تنقید کا ماتم آزاداری شبی برامد کرنا سلجھنا اور ذرا دیکھیے سارے اشتہاری کریں گے سارے مراجم سارے مشتحدین ذرا کی زحمت اٹھا یہ کتاب خرید کر مشتحدین کے پٹ میں دیکھیے میں دشمن سے کہنے کا موقع نہ دے رہا ہوں جب ہم کی شیعہ علماء یا مشتحدین ماذا اللہ بداری کے خلاف بداری کے خلاف ہمارا نائب امام ہمارا مرضی ہمارا مشتحد اداکار حسین کا مقام اتنا فرم سمجھتا یہ مرحوم آیت اللہ علیہ وسلم آقا سید حسین دوجنی آل اللہ و مقام ہو ایک مشہور واقعہ ہے. نائب امام
ہر ایک کے دل میں ہے. یہ آیت اللہ جو تمہارا آقا محسن العظیم آنے کا مقام ہے، اس سے قبل آقا حسین گرگردی کی تقریب کی جا رہی ہے. آج بھی اس مدعے میں کتنے چہرے مجھے ایسے نظر آ رہے ہیں جو آقا گرگردی کی تقریب کر چکے ہیں، مرحوم آیت اللہ گرگردی جو وہاں پر 90 سال سے زیادہ کی عمر اور آنکھوں کی مینار، آنکھوں کی روشنی اتنی سلامت ہے کہ چاند کی روشنی میں بھی باری تحریر پڑھ لیتے ہیں، صرف جوان کے لیے ممکن نہیں ہے. آج تک اور مرد اس کی ساری زندگی کتاب بینی میں گزرتی، اس نے اپنی آنکھ کا استعمال سب سے زیادہ کیا ہوگا. اتنی بڑی عام آدمی کی آنکھوں کی روشنی بھی بڑھاپے میں کم ہو جاتی ہے، تو وہ کہ اس کی بیماری ضرور متاثر ہونا چاہیے تو 24 میں 16 گھنٹے قرآن اور حدیث کا مطالعہ کر، مگر آنکھوں کی بیماری کی کتاب بنا شاگردوں نے جا کے دریافت کی. شاگرد اس کا راز کیا ہے؟ کوئی خاص دوا، کوئی خصوصی دعا، کوئی خاص وظیفہ؟ آخر ایک موجودہ جیسا واقعہ تو اس کا کوئی سبب تو ہوگا. دیکھیے بڑھئے، دیکھیے ناگر امام، دیکھیے فقیر امام، دیکھیے خالق اللہ علامہ کیا جواب دے رہا ہے اس سوال کا. ہمارے یہ ماتمی کا جوان عظمت کی کس منزلت کے اوپر آپ آئے تو جلدی فرماتے ہیں کہ میری جوانی اور ایک مرتبہ میں دل بات کروں بیماری کے سارے اثرات میری آنکھ پر اور آپ اتنی کمزور ہو کہ جوانی سورج کی روشنی میں کتاب پڑھنا مشکل، اور بلاتے ہیں چاند کی روشنی میں باری تحریر پڑھنے جاتی. جب میں جوانی اس آگ کی شکایت مجھے ہوئی تو میں گھبرا گیا، کیونکہ میری زندگی کا مقصد یہ تھا کہ مجھے مشتعل بن تین اہل بیت کی خدمت انجام دے گا، اور ابھی سے یہ عادت گھبرا گیا. ایک مرتبہ میں نے اس کے پاس اپنے زمانے کے امام کو پکارا، امام مظلوم کو پکارا، ایک مرتبہ مشکل گزار کائنات کو پکارا کہ تین اہل بیت کی خدمت کرنا ہوں. مولا ابھی سے اگر آپ کو بیماری کم ہو گئی تو یہ تاریخ کیسے مکمل ہوگا؟ یہ دنیا میں تاریخ تو ہے، یہ 10-12 سال میں مکمل، 40 سال، 45 سال، 50 سال کی تاریخ. ایک رات کو میں سو رہا تو خواب میں مجھے میرے مظلوم امام نے آ کر آنکھوں کی روشنی بڑھانے کا خصوصی نسخہ بتایا. ابھی تو خصوصی نسخے ہوتے ہیں، اسے بتایا جائے صرف اسی کے لیے ہوتے ہیں، مگر ذرا سن لیں نائب امام کو نسخہ بتایا جا رہا اور ایسا نسخہ کہ اس پر عمل کرنے کے مجھے اب چہلن کے دن کا انتظار کرنا پڑا. یہ واقعہ اس شہر پروجن کا جہاں سے آگے پروجنڈی کا تعلق اور جہاں انتظار کر آشورے کے دن کے بعد یہ واقعہ خاص میں امام نے پیغام دیا. اب آشور کے بعد چہلن کا دن ہوا جس دن جلوس برابر ہوگا، چیلوں کے دن کا انتظام کیا جا رہا، چیلوں کا جلوس برآمد ہوا. ماتمی نوجوان عشق حسینی میں ماتم کرتے ہوئے وہ جب کے چوراہے پہ جمع ہوا اور میں نے اس نقشے پہ عمل کیا اور اس کا وہ اثر نکلا کہ اس وقت سے آج تک 80 سال ہو گئے بیماری کے بارے میں کبھی کوئی شکایت نہ ہو. کیا نسخہ؟ مجھے پیغام یہ دیا گیا خراب کہ اگر اپنی آنکھوں کی روشنی کو بڑھانا تو حسین مظلوم کا ماتم کرنے والے کسی ماتمی کے سب دوران جلوس آپ ہونا چاہتی. اب یہ کام اس کے جسم پر موجود پسینے سے مخلوط ہو کے زمین میں گرتی، اگر اپنی آنکھوں کی بینائی بڑھانا تو حسین کے لیے ماتم کرنے والے کسی نوجوان کے جسم سے گرنے والی اس مٹی کو اٹھاؤ اور اپنی آنکھوں میں لگاؤ. یہ حسین کا ماتم کر رہا، یہ حسین کا ماتم کر رہا، اس کا مقام کیا، اس کی منزلت کیا؟ فاطمہ سارا بال کھول کے اس کی آنکھوں کو آپ کر منزلت کو نائب امام کہہ رہا. ذرا دیکھیے جب ہمارے مستحدین اور قیادین کا عقیدہ بھی رہے اور عقیدہ ایسا جو عمل کے ساتھ عمل کیا اس کے پر، کیا یہ دشمن کی قوت نہیں؟ کیا یہ ہمارے درمیان نمازی اور ماتمی کا ایک اختلاف پیدا کرنا نہیں ہے؟ نہیں، حسین کا ہر ماننے والا اس
میں کا مدن بھی ہوتا ہے اور نمازی بھی ہوتا ہے اور کس کے نام ہے یہ بھی عبادت وہ بھی عبادت دونوں کے اندر ہمارے نوجوان کو آگے بڑھ کے اس کا دینا مگر یشرے کے دست زیادہ سے زیادہ یاد کرتا ہوں حسین زیادہ سے زیادہ مدن کرتا ہوں آخری آخری میں مولا اب آپ کی طرف سے سب کو رہے سیاد سارے آئندہ زندہ رہے اس کا خانے میں جمع ہو کے ماتم کریں لیکن یقین ہے کہ اگر دنیا سے رخصت بھی ہو گئے تو قبر اور قیامت میں حسین کا ماتم جاری رہے گا حسین کے ماتمیوں میں ہم شامل رہیں گے ہمارے لیے کھیلی بہت ہم حسین کا ماتم کر رہے ہیں مگر کربلا کا ایک ایسا شہید ہے کہ جس کا ماتم حسین کر رہے ہیں بڑا عجیب شہید ہے کربلا کربلا کے ہر شہید کی منزلت اپنی جگہ لیکن آپ جس شہید کا تذکرہ کرتا ہوں عجیب خصوصیت ہے اسے شہداء کربلا کسی شہید کی شہادت کی خبر سے حسین نے یہ نہیں کہا کہ میری کمر ٹوٹ حسین کون حسین امام بخت حسین امام سمانہ حسین کا کسی کی موت کی خبر سن کے یہ کہنا میری کمر ٹوٹ گئی وہ کون ہے کہ امام نے وقت سے محسوس کر رہا ہے کہ میں کمزور ہو گیا وہ ہے مشکل مشاہد کائنات کا بارش سے حقیقی عباس اس سے پہلے کے مسائل کی منزل میں آگے بڑھوں یا خصوصی گزارش آج آج محرم کی اس مجلس کے بعد چلے جاؤ عباس سے علمدار کا نشان برآمد ہوگا اور عباس کے ماتم کرنے والوں سے یہ خصوصی درخواست کی جاتی اپیل کی جاتی ہے کہ یہ شریف ادا خانے کے آگے سے برآمد ہو اور پہلے سے برایا اس ممبر رسول تک پہنچانا ہو یا عباس اپنے جب پیروں پر اسلام کے پاس جا رہے ہیں یہاں ماتم ہو اور اس کے بعد یہاں سے پھر یہ شبی اور نشان آپ کے درمیان گشت کرے گا منتظرین کرام کی خصوصی گزارش کہ شروع میں جس وقت شبی کو لایا جائے نشان حضرت عباس ممبر کی جانب آئے گا تو بہت تیزی کے ساتھ کی نشان کی جانب آئے گا آپ حضرات اس دوران اس کے قریب نہ ہو اسے چومیں نہیں اس کی زیارت نہ کریں بلکہ راستہ دیں اس کے بعد جب ممبر کے قریب کی نشان پہنچ جائے اور پھر آپ کے درمیان یہ زیارت گشت کریں تو آپ اس کی دور سے زیارت کر لیجیے لیکن آتے وقت ممبر کی طرف آتے وقت خصوصی اپیل ہے عباس کا حق کا واسطہ لے کر منتظرین نے کہا کہ آپ حضرات راستے میں تھوڑا بتا دیجیے عباس کربلا کا وہ شہید اس کے بارے میں اکثر یہ جملہ کہتا ہوں کہ اگر اہل بیت کا گھرانا کائنات کا مشکل کشا تو عباس اہل بیت کے مشکل کشا عباس سیلانیوں کے دل کا سہارا عباس بچوں کے لیے حارت عباس حسین کی کم محسوس کیے ہوئے عباس یہ میرے مولا خدا کی بارگاہ سے اسی لیے مانگ کر لیا تھا کہ کربلا میں علی کا کوئی وارث تو ہونا چاہیے کربلا میں علی کا کوئی جانشین تو ہونا چاہیے میرے مولا عباس یہ مسائل بیان کرنے سے پہلے مرحوم مولانا سیدی صاحب قبلہ کے اجمال ذرا سا پس منظر مرحوم مولانا اپنے مسرور سرکار عباس کی ماں ام المنین کے حالات بیان کرتے ہیں کہ شادی کیسے ہے مقبل و تاریخ کی کتابیں اپنی جگہ لیکن قدیم آل محمد کے الفاظ ایک دن آیا میرے مولا علی جنہیں پروردگار اس وقت تک حسن و حسین و محمد حنفیہ جیسی اولادیں تھیں اس وقت ایک دن آیا میرے مولا علی اپنے بڑے محسنی کو بلایا عقیل آل بھائی نے بڑے ہو کے استقبال کیا عقیل نے کہا کہ تعلیم تم امام پاس تم اس طرح سے میرے لیے کھڑے نہ ہو
आपके हाथ मैंने इमाम की हैसियत से बुलाया ही नहीं। आज तो मैंने इस हैसियत से बुलाया कि बड़ा फल बाप की जगह पे उठा, एक ऐसा मसला कि आपसे मशवरा लेना। और मसला नहीं है कि मैं चाहता हूं कि मेरी कुरान का हाजिरी का एक बारिश हो या नशीन पैदा हो, भारत के किसी ऐसे फकीरे का पता बताइए जहां शादी करूं तो मुझे अपना वारिस हो या नशीन ले लिया। अकील निकाली तो भारी शादी का मसाला है, और शादी भी ऐसी जिसमें तुम्हें अपना वारिस कर या नशीन कर एक ग्राम को विचार करो तब जवाब दो। मेरे मौला ने कहा कोई बात नहीं, अगले दिन अपनी वापिस आ रही है। अब इस मशवरे से बस रहे थे बहुत ज्यादा, इसी अगर खाने की तीसरी मजलिस मैंने थोड़ा बहुत तस्करा किया, लेकिन इस वक्त वाकयात का सरसरी बयान अगले दिन अपनी लाल। और एक मरतबा का आपसे है मैंने सारी रात अरब के कमाई के हालात में गौर किया, यह कबीले का इंतजाम तो इतना बहादुर कबीला था कि अरब के नौजवान अपने कलमात में इस कबीले का नाम लेते हैं। ऐसा कबीला कि इसकी शरिया तस्लीम शुदा क्या तुम्हारा रिश्ता हो जाए तो मुझे यकीन काबिल कि तुम्हें वैसा ही बेटा का होगा जैसा तुम चाहते हो। तो आपके अगर ये बात तो रिश्ते बुजुर्ग कह जाते हैं, खानदान में इस वक्त आपसे ज्यादा बुजुर्ग कोई नहीं, आप मेरा रिश्ता ले लीजिए। यह कबीला इतफाक के समान मदीने के करीब 10-12 मील के फासले पे मुकीम था। खाना बदोश कबीला मदीने से 10-12 मील के फासले पे मुकीम अपील चले कबीले में दाखिल हुए। छोटा सा कबीला सरकार कबीला ने इस्तेमाल किया, और जब खलीफा होता है कि मेहमान को सारो मेहमान का नाबू बाकी ना बाकी कौन अपनी खानदानी को सुंदर भी बताना चाहिए का अबू तालिब का बेटा कौन अबू तालिब है। तो अमीर मक्का तो बैतुल बलद था, जो मालिक से काबा था, जो मालिक ने हरम था, जो साहिब जमजम था, वो अबू तालिब था। कि हाँ एक मरतबा सरदार शब्दों में पेश कर मेरी खुशकिस्मती अबू तालिब का बेटा और मेरे कबीले में मेहमान बन गया, सारे कबीले को आवाज दी, नौजवान निकल गया, उधर खुशी की आलम में आ अबू तालिब के बेटे का शानदार इस्तेमाल किया गया। इसलिए कि दुनिया उस वक्त तक मध्य अबू तालिब को जानती थी, अकील को अबू तालिब का बेटा समझकर 3 दिन तक इंतहाई शानदार तरीके से मेहमान रखा गया। उसके बाद सरदार ने कहा कि मौला का गुस्ताखी ना हो तो क्या ये पूछ सकता हूँ कि आपने सहमत क्यों की। बात है सरदार क्या तू मेरे कबीले को जानता हूँ, मेरे खानदान को जानता हूँ। सरदार घबरा के कहकर कहा अजीब बात की है, कौन अंधा होगा जो आपके खानदान की अपना जानता हो। अबू तालिब का खानदान दुनिया में इससे ज्यादा मौसम और मुकर्रम खानदान कौन सा खानदान। वापस में ये चाहता कि अपने खानदान का रिश्ता तेरे कबीले में कर हमने तो खुशी से आगे इसका रिश्ता लेके आए, ताकि मेरा छोटा भाई अली अली का नाम सुना। सरकार को कानों में यकीन नहीं आ रहा, इतना तरह दोबारा फरमाइए कौन सा नाम आपने लिया। हाँ मैं अपने भाई अली का तस्करा कर रहा हूँ, अली वो जो मौलाए का है, वो जो अमीरुल मोमिनीन है, वो जो इमाम उल मुत्तकी है, वो जो वारिसे के रसूल है, वो जो फौजे रसूल है। यकीन नहीं आ रहा, बार बार कह रहा मुझे धोखा तो नहीं हो, मेरे जान तो नहीं हो, अली का रिश्ता। बाप ने कहा हाँ मैं बड़ा भाई हूँ, अपने छोटे भाई अली का रिश्ता लेके आ रहा हूँ। कहा देर किस बात की है, मेरी अपनी बेटी मौजूद है, मैं इस रिश्ते में राजी हूँ, औरत ये निकाह हो जाना चाहिए। बात नहीं, कानून इस्लामी अपनी जगह, शरीयत का हुक्म अपनी जगह, पहले लड़की से पूछना पड़ेगा, जब तक वो राजी ना हो शादी नहीं हो सकती है। सरकार अकेला घर में आ रहा है, इन्हीं ने देखा आज मेरा शौहर बहुत खुश बहुत खुश, जब क्या बात आपके पास पता नहीं सकता, इतनी खुशी रहते हमारी बेटी का रिश्ता आया। अच्छा उम्र नवीन की वालिदा समझी, शायद किसी बड़े कबीले की सरदार का रिश्ता आया, शायद किसी बड़े शेर का रिश्ता आया, और शायद किसी छोटे मोटे मुल्क के शहजादे का रिश्ता आया। बात बताओ तो सही, ऐसा रिश्ता कौन सा है कि तुम्हारे कदम जमीन पे टिक नहीं रहे हैं। आप नहीं इस तरह कैसे कदम, पहले वजू करके शुक्राने की नमाज पहले पढ़ लो फिर बताऊ किसका रिश्ता है। अब मोमिना हजारों परेशान नमाज पढ़ दिया, अब तो बता दो किसका रिश्ता है। कहा मालूम है
علی کا رشتہ ہماری زندگی کے لیے آیا، مومنہ کو یقین نہیں آتا یہ کیسے ہو سکتا جو محمد کا نماز ہو وہ ہمارا نماز پڑھے، ارے ہم اتنے خوش قسمت کیسے ہو سکتے ہیں؟ باقی نہیں نہیں کوئی غلط فہمی نہیں ہے، علی سے بڑے بھائی وہ چل کے آ گئے اس کا لکھ دیا بات فوراً آپ کر دو مشورے کی تاخیر کی جا سکتے فوراً آپ کر دو بات لیکن بڑے مسلمان نہیں وہ کہتے ہیں پہلے لڑکی سے پوچھنا پڑے گا یہ شریعت کا قانون ہے کہ اسلام کا حکم سہیلیوں کو بلایا گیا ہم سے بچیوں کو بلایا گیا وہ فاطمہ کے باتیوں کو البنین کہہ گا اور ان سے پوچھا میرا رشتے کے بارے میں فاطمہ نے ام البنین نے یہی جواب دیا کہ میرے رشتے کا اختیار میرے ماں باپ کو میں اس مسئلے میں کیا بولوں، البتہ کل رات کو میں نے عجیب خواب دیکھا، میں نے دیکھا کیسے تو بیوی آتی اپنے ہاتھ سے مجھے دلہن بناتی، دلہن بنانے کے بعد میری پیشانی کو بوسہ دیتی، مجھے گلے سے لگاتی، میں نے پوچھا بیوی آپ اس طرح سے مجھ سے اشارے محبت کیوں کر رہی ہے؟ اس لیے کہ تو میرے بیٹے عباس کی ماں بننے والی، میں نے گھبرا کے پوچھا بیوی آپ کا نام کیا؟ تو آپ نے محمد کی بیٹی فاطمہ اور میرا بیٹا باپ میرے بطن سے ہونے والا، بس یہ بات سننا شادی کے انتظامات فوراً ہوئے، نکاح کی تقریب انجام ہوا، فاطمہ تلابیہ ام البنین کے پاس میں چلا اپنے والدین کے گھر سے رخصت ہو مدینے کے محلے بنی ہاشم میں آ بہرا تک 12 برس کا بچہ بھی آنا آنے والے علی کا حرم آیا علی کا ناموس آیا ہے سب ترکیب چلے ہیں ام البنین کو سواری سے اتارا گیا، میرے مولا نے اپنے عہدے کی جانب کھجوایا مگر ام البنین علی کا دروازہ نظر آیا چوکھٹ پر بیٹھ گئے، پہلے تو شکر کا سجدہ کیا چوکھٹ کو بوسا کیا حسن و حسین اب ماں آپ یہاں نام بیٹھی ہیں گھر میں تشریف لائیے، زینب و کلثوم آئی اب ماں آپ کی یہ جگہ نہیں ہے آج یہ مسجد پہ تشریف فرما ہوئی ہے، اور ادھر حسنین نے اما کہہ کے مخاطب کیا، زینب و کلثوم نے ماں کہہ کے مخاطب کیا، ام البنین کا جسم کانپ اٹھا، شہزادوں شہزادیوں مجھے ماں نہ کہنا تمہاری ماں تو فاطمہ صحرا تھی، میں تمہاری ماں تھا میں تو تمہاری ابن کریم ہوں، گھر کے کاموں کے لیے آئی ہوں، نارائن صاحب بننے کے لیے آئی ہوں، مجھے ماں نہ کہنا، شہزادیوں محبت کی انتہا کر دی، ام البنین نے عقیدت کی انتہا کر دی، ایک سال گزرا میرا مولا مسجد النبوی میں تشریف فرما گھر سے پھیلا کر یعنی مبارک ہو ام البنین کے ذریعے آپ کو بیٹا آتا ہوا، میرے مولا نے بڑی بیٹھے بیٹھے پہلے تو شکرانے کی نماز ادا کی اور اس کے بعد پہلے شرف میں آتی ام البنین کے ہوجرے میں گئے، ماں کے پہلو میں بچہ بیٹے کو اپنی گود میں لے، مگر ام البنین کو بہت پریشان پایا، گھبرا کے پوچھا کیا بات بیٹا ہوا کیا خوشی نہیں ہے؟ کہا خوشی تو ہے لیکن پریشانی کیا ہے کہ جب سے بچہ دنیا میں آیا اس نے آنکھیں نہیں کھولی، میرا مولا مسکرایا یہ پریشانی اس نے پہلے بھی کسی خاتون کو ہو چکی، جب بنت اسد خانہ خدا میں تھی وہاں بھی یہی مسئلہ تھا، وہاں بھی یہی پریشانی تھی، بیٹا دنیا میں آیا آنکھیں نہیں کھولا، میرا مولا مسکرایا کہا تیرا بیٹا مجھے پتا کہ کس طرح سے آنکھیں کھولے گا، غلام سے کہا جاؤ اور میرے حسین کو بلا دے، رات کا پیغام حسین کو ملا، حسین آئے بابا کیا بات، ایک مرتبہ علی ابھی بچے کو کوئی دیکھا کہ نہیں ہے، حسین کی آغوش میں کیا بیٹا تمہیں ننھا بھائی مبارک ہو باپ کی طرف سے ادبی تحفہ دے دو، بچہ حسین کی گود میں گیا اور یہاں سے مرحوم مولانا کہتے ہیں بچہ حسین کی گود میں جا رہا آنکھیں بعد میں کھولی ننھے ننھے ہاتھ پہلے پھیلا دیے شاید یہ گیا آقا آپ کا نظرانہ تو آج ہی سے قبول کر لیجیے، حسین کی گود میں بچہ آیا جیسے ہی آپ اسے حسینی نے پہنچا بچے نے ایک مطلب آنکھیں دے اور آنکھیں کھول کر دنیا میں سب سے پہلے حسین کے چہرے کی دیا رکھی، بچے جملہ یاد رکھیے گا آج سور کی سیوا ہے اب بات کی ایک ہی مصیبت ہوگی آپ
آخری زیارت بھی آپ کی کرنا چاہتا ہوں. پہلی زیارت حسین کے چہرے میں تھی, حسین کی گود سے علی نے بچے کو اپنی عمر میں واپس لیا, چہرے کو دیکھا اور کہا ہاں ہے تو ویسا ہی جیسا مجھے جان, میری خود میرا بارے میرا جان شریف وہ بہو علی کی شریف میرا یہ وہ بچہ ہے جس کے لیے رسول مجھے پہلے سے بتا گئے تھے اور یہ بھی کہہ گئے علی تجھے بیٹا پیدا ہو تو اس کا نام عباس رکھنا. عباس ایک کان میں اذان کروں ایک کان میں اقامت کروں لیکن عباس کو نام دیا زینب نے سن لیا شہزادی ہے بابا میرے اسی والد کا نام عباس بابا میرا یہ وہی بھائی ہے جس کا نام عباس ہے ہاں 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 میرے اسی بھائی کا نام عباس ہے اسی کا نام عباس تو بابا ایک کمنٹ کے لیے فون میں تو دیجیے بڑی بہن نے چھوٹے بھائی کو فون میں لیا اور خدا مت بھائی کے کان سے پورا دل کیا کہنے لگے علی مسکرا رہے بیٹی کیا بات ننا بھائی اپنی دنیا میں آئے کیا باتیں کر رہی ہو بابا کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں ایک امانت تھی جسے ادا کرنا کون سی امانت فاطمہ جب دنیا سے جا رہی تھی گیارہ ہجری کی رات جب شہزادی دنیا سے جا رہی تھی زینب کہتی اما نے مجھے بلایا کہا تھا زینب میرا ایک بھائی عباس پیدا ہوگا جب عباس پیدا ہو تو عباس سے کہنا عباس فاطمہ تمہیں سلام دے اما کا سلام میں نے بہت پہنچایا اما کا سلام عباس عباس کتنے خوش قسمت کتنے خوش قسمت فاطمہ صاحب نے سلام لکھا نہیں کرے اللہ عمر مرین کا بیٹا ہے مگر فاطمہ نے ہمیشہ کہا حسن کے بعد حسین کے بعد میرا تیسرا بیٹا ہے اللہ تبھی تو ہمارے سامنے ایک اور روایت آ گیا اور بس عباس کے تفصیلی حالات بیان کرنے کو دل چاہتا مگر وقت سب کے راہ کر رہا بس ایک ایک روایت سن کے اور آپ کے مسائل لانے والے کربلا بیان کرنے والے بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم نے دیکھا محل بن ہاشم کا دروازہ کھلا ایک سیاہ پوش شریف بیوی محل بن ہاشم سے باہر اور اس قبر میں گئی جس جو شہزادی کے قبر فاطمہ کے قبر اپنے آپ کو جا کر قبر فاطمہ پہ گرا دیا اور عجیب جملہ کا شہزادی میں آپ کو آپ کے بیٹے عباس کا پرسہ دینے آئی ہوں. میں نے کسی سے پوچھا راضی کہتا یہ کون یہ کون آپ کو مجھے نہیں مان مجھے نہیں مان یہ علی کی بیوہ یہ عباس کی ماں ان کا نام عمر مرین ہے عمر مرین بیٹے کا پرسہ لے کر قبر سہارا پہ جا رہی ہے اور کہہ رہی ہے شہزادی مجھ سے اپنے بیٹے کا پرسہ لیے عباس ایک مرتبہ عمر مرین نے چہرہ اٹھایا اور ایک عظیم حقیقت ہمارے سامنے آئی چہرہ اٹھایا کربلا کا رخ کیا آباد کی میرے لال عباس میرے شیر عباس دنیا میں ایک آزادی اور مجھے پرسا دیتی اے عمر مرین تیرا عباس مارا گیا لیکن مجھے یقین نہیں آتا کون میرے عباس کو مار سکتا میرا عباس شیر میرا عباس وارث شیر کھوڑا میرا عباس اتنا شجاع میرا عباس اتنا بہادر میرا عباس اتنا طاقتور تیری ماں کو یقین نہیں آتا دنیا غلط ہے میرے عباس کو کوئی نہیں مار سکتا لیکن عباس فوراً میری ماں یقین کر لیتی ہے میرا عباس مارا گیا میرا عباس مارا گیا میرا عباس دنیا میں نہیں رہا اور باپ جگا کیوں ابھی ماں کو یقین نہیں آ رہا ابھی ماں یقین کر رہی ہے جملہ سنیے عمر مرین کہتے ہیں ابا جب میں سنتی ہوں سکینہ کے تماشے لگائے گئے جب میں سنتی ہوں عابد کے ایمان میں کوڑے مارے گئے جب میں سنتی ہوں زینب کی چادر کو چھین لیا گیا ارے میرا باپ زندہ ہوتا تو سکینہ کے تماشے کم لگا سکتا میرا باپ زندہ ہوتا تو کس نے یہ جرات دی کہ عابد کے ایمان میں کوڑے مارتا اب باپ اگر تو ہوتا تو زینب کی چادر کو کوئی نہیں چھین سکتا تھا علی عمر مدین ہی کو اپنے بیٹے پہ اتنا اعتماد نہیں ہے کربلا میں چلے حسین بھی یہی کہہ رہے سیلانیاں بھی یہی کہہ رہے زینب بھی یہی کہہ رہی ننگے ننگے بچے بھی یہی کہہ رہے جب تک عباس ہیں کسی کو پریشانی نہیں ہے کوئی
جی کے مدد میں ہے مرحوم صاحب اکثر یہ روایت پڑھا کرتے ہیں کربلا کی شب آسو رکھا کرو کربلا کی شب آسو ساری سیلانیاں ساری بیویاں ساری مقدرہ قسمت ایک مرتبہ جمع ہو کر زینب کے سینے میں آئی زینب نے دیکھا کیا مطلب ہے بہت پریشان نہ رہی بہت گھبرائی بھی نہ رہی ساری بیویاں کہتی شہزادی ہم صرف ایک سوال لے کے آپ کے پاس آئے اس کی پرواہ نہیں ہر قربانی کے لیے تیار اتنا بتا دی کل ہماری چادریں میں پور رہیں گی یا نہیں فکر آئے تو اپنے بندے کی سلاح دیجیے گا ابھی میں کچھ میں نہیں کر سکتی ابھی آپ یہ کہیں کہ سینا سینے سے نہیں عباس کے سینے میں ڈالے میرا مولا عباس سردار کو شکل کر رہا شہزادی کو آتے دیکھا گھبرا کے کھڑا ہو گیا ہاتھوں کو جوڑا شہزادی آپ نے تو گرم کے غلام کو بلا لیا ہوگا غلام کو بلا لیا ہوگا سینب نے کہا عباس میرے بھائی عباس میں صرف اس لیے تمہارے پاس آیا کہ بیویاں مجھ سے پوچھ رہی بندے محفوظ رہیں گے چادریں سلامت رہیں گی اتنا بتا دو میں ان بیویوں کو کیا جواب دوں عباس نے کہا شہزادی جب تک آپ کا غلام عباس زندہ ہے کسی کی چادر کو خطرہ نہیں کسی کے بندے کو خطرہ نہیں ہے سینب کی بات صرف اتنا سنا یقین ہے میرے عباس کو کوئی نہیں مار سکتا پاکستان کہاں ہے بیویوں اے سیلانیوں علی کی بیٹی تم سے وعدہ کر دیا ہے تمہاری چادر مگر اب باب اعظم اور باب اعظم ابھی 24 گھنٹے بھی نہ گزرے تھے سینب کو اپنا وعدہ واپس لینا پڑ رہا علی کی بیٹی اپنا وعدہ واپس لے رہی ہے کب جب کربلا کس سے بہرا گئی آسول کس سے بہرا گئی اور کیسے اس سے بہر صبح سے قیام شروع ہوا دنیا کا ایسا حافظ جمیل ہے اب باپ دنیا کا ایسا حافظ جمیل ہے جس نے 72 کے چھوٹے سے لشکر کو 30,000 کی بڑی فوج سے لڑایا اور صبح سے شام ہو گئی دنیا کا قابل ترین جمیل ایک صبح سے بار بار حسین کے پاس آتا آج گھر میں کہتا ہے آپ سب سے پہلے یہ مرنے کی اجازت ملے اور خصوصاً جب جوانا نے بنی ہاشم کی باری آئی اکبر تلاشا آیا ہاشم کے جسم کے کپڑے آئے مانو محمد تلاشا آیا تڑپ تڑپ کے میرا مولا ساتھ جاتا ہے آقا اور کے سارے ہو کے ناشے اٹھائے نہیں جا رہے ہیں آقا اپنے شاگردوں کے ناشے اٹھائے نہیں جا رہے ہیں پہلے مجھے مقبل میں جا رہے ہیں اور ہمیشہ حسین کرے تھے جواب اب باپ تم کو میرے لشکر کے الگ تو میں کیسے مقبل میں جانے دوں یہاں تک کس سے پیدا اب تو حسین نے کہا اب باپ تم کو میرے لشکر کے الگ اب باپ نے تڑپ کے فریاد کی لیکن آقا اب وہ لشکر کہاں رہا اب وہ لشکر کہاں رہا جس کا میں الگ تھا میرے پیاسے سے پانی کوثر کے سامنے میرا انتظار کر رہے آقا تو مجھے جانے دیجیے اور حسین کا جواب میں نہیں اٹھا تم میرے بابا کی نشانی تمہیں کیسے اجازت دوں ابا پریشانی کے عالم میں خیمے لے آؤ اور نبی سبیا طرف کے آگے آئے اپنے پیاسے موت دکھائے چچا کیا کبھی سے پانی مل سکتا ہے دیکھیے میں کتنی پیاسی ہوں ابا سکینہ کو اپنی آنکھوں میں لیا سکینہ بیٹی میرے آقا سے مجھے پانی کی اجازت دلوا دے میرا چچا پانی لے کے آ جا رہے سکینہ نے سنا کہا چچا بس اتنی سی بات آئی سے میں آپ کی سفارش کرتی ہوں میں آپ کی سفارش کرتی ہوں سکینہ آپ کو لے کے چلے حسین کے خیمے میں پہنچے چچا بنی تھی حسین نے منظر دیکھا اب باپ سے کہا باپ میں سمجھ گیا ہوں سکینہ کو کیوں لا رہے ہو اللہ میں سمجھ گیا ہوں اب منع نہیں کر رہا ہوں اب میری اجازت ہے لیکن سکینہ بیوی ابھی چچا کی سفارش کر رہی ہے بعد میں چچا بہت یاد آئے گا تماشے لگیں گے چچا یاد آئے گا گھوڑے پڑیں گے چچا یاد آئے گا ابھی سفارش کر رہی ہے بعد میں چچا یاد آئے گا اللہ اجازت ملی آدم کو لیا بس کو لیا قرآن کی جانب چلنا چاہتے میرے مولا حسین نے آواز دی ابا کہاں چلے کہاں جا رہے آپ نے اجازت دے دی ہے باپ حسین نے اجازت دی ابھی سینب باقی رہ رہے پہلے سب کو دے اجازت دے دیا ہو تو سرما پہ لگا ذرا اپنے دل میں ہاتھ رکھ کے سوچیے اللہ سے عمر خان کے پورے لشکر سے لڑنا آسان مگر جوان بھائی گئی زینب جیسی مور
کے مقصد جانے سے نیا نقشہ دیکھنے کے لیے تیار ہو جائے گا. لیکن آگے سیرا کرنے میں گیا, ہاتھوں کو جوڑا, کتابوں کو نیچے کیا, شیطانی اب اپنے اباس کو اجازت دیجیے, اباس کو, اباس کو اجازت دیجیے. سینب نے پہلی سب سے پہلے تک اباس کو دیکھا, پر یہ جملہ بھی تھا اباس, جب مجھے اپنا بابا علی مرتضیٰ یاد آتا تھا تو میں تمہارا چہرہ دیکھ لیتی ہوں. اباس شبیہ علی, اباس شبیہ حیدر خلاف ہے. زینب کو جب بابا یاد آتا ہے زینب تیرا چہرہ دے دیا ہے. اب زینب باپ کی زیارت کیسے کرے؟ لیکن جاؤ, اسلام کے لیے یہ بھی بہت ہے. البتہ اتنا سوچتے جاؤ, ایک دن بابا کے پاس کوفہ شہر میں بیٹھے, بابا کی نگاہ میرے سر کی چادر پر پڑی, بابا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. میں نے پوچھا بابا آپ رو کیوں رہے ہیں؟ جواب دیا زینب آپ جہاں شہزادی بن کے آئی ہے ایک وہ دن ہوگا میرے سر پہ چادر نہ ہوگی, آنکھوں میں ہنسیا ہوگی, میں بھی بنا کے لایا جائے گا, بدمایا ہوگا, بدمانا کرتا وعدہ کر کر دوں منا کرتا. میں نے وعدہ بھی کیا, مجھے یقین نہیں تھا, لیکن اب پھر وہ وقت آیا کہ میرے اٹھارہ بھائی ہو گئے اور تمہارا جیسا بھائی ہو. میں نے سوچا جس بہن کا ایک بھائی ہوتا ہے کوئی آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتا, میرے تو اخبار جیسا بھائی ہے, میرے تو اٹھارہ بھائی ہے. لیکن اخبار اگر تم چل رہے تو چینل کو یقین ہو گیا, چادریں چھینی جاتی ہے, رسیاں باندھی جاتی ہے, میں بھی بنایا جاتا, بنوایا میں لے جایا جائے گا. لیکن کیا خدا اباس آنا ماس اور سلمان مانتے ہیں اور ان کا سکینہ نے آواز دی, بچوں سن تین دن کے پیاسے ہو اس سے پانی مانگتے تھے, آؤ پانی آنے والا ہے. میرا وہ چچا وعدہ کرنے گیا تو ہمیشہ وعدہ پورا کرتا ہے, پانی آنے والا ہے تو چھوٹا بلایا. سننے کے بعد بچے دوسرے ہاتھ میں لے کے کھڑے اور ادھر ادھر ایک عظیم جملہ میں نے سنا ہمارے ممبر سے, شہزادی زینب کے سینے میں رشتہ رشتہ ایک مرتبہ کر سیما ہٹایا. عباس کر رہا سلمان چل رہی لشکر ہمارے ساتھ بڑھانے کھلا کر رہا, بس ایک مرتبہ رشتہ نے پلٹ کے آواز دی, شہزادی زینب جب میں آپ کو آپ کے بابا کا اتہاس سناتی تھی تو آپ اس سے پوچھتی تھی نا, آپ اس سے سوال کرتی تھی نا کہ اتنا بتاؤ میرا بابا بدر میں کیسے لڑا, میرا بابا حیدر میں لڑا, بدر میں کیسے لڑا, میرا بابا خیبر میں کیسے لڑا. آئی کے شہزادی میں نے سیما پہ دیکھے یہ عباس جہاد کر رہے ہیں, نہیں نہیں یہ عباس جہاد نہیں کر رہے, ایسا لگ رہا ہے حیدر کر رہا ہوں خیبر کے تلوار چلا رہے ہیں. آئیے شہزادی اپنے بابا کا جہاد دیکھیے اور عباس تلوار چلاتے ہوئے قرآن تک پہنچ گئے, قرآن میں قبضہ ایک مرتبہ واپس چلے, لشکر زیادہ فاصلہ زیادہ, عباس نظر آنا بند ہو گئے. سکینہ نے کہا بچوں بس عالم کو دیکھتے رہو, عالم آ رہا ہے, پانی آ رہا ہے, عالم آ رہا ہے, میرا چچا آ رہا ہے. اور بچے دیکھ رہے جیسے جیسے عالم قریب آ رہا ہے ویسے ویسے بچے پانی کے اس کے ہاتھوں میں سوال کرے, مگر یہ کیا بچوں نے دیکھا ایک مرتبہ عالم دائیں طرف چھوٹا, ایسا لگا اب گرا اب گرا, لیکن نہیں عالم سمجھ گیا, بچوں کو گرا ہوا عالم آ رہا کے بڑھا, مگر پھر طرف پر بائیں طرف چھوٹا, ایسا لگا عالم اب گرا عالم اب گرا, مگر پھر عالم سمجھ گیا, بچوں کو اطمینان ہوا, مگر اب جب نگاہ پڑی دیکھا عالم زمین کربلا کی طرف جھک رہا ہے, عالم گرا عالم ٹھنڈا ہوا. عباس کی آواز آئی, مولا میرا آخری سلام قبول کیجیے, مولا میرا آخری سلام. اور اتنا سن حسین نے قبر کو پکڑ لیا, آواز دیا عباس انا ان کا سلام ساری, عباس تم نہیں بھائی حسین کی قبر ٹوٹ گئی, حسین کی قبر ٹوٹ گئی, بس بس آخری جو ملے میرا مولا دلکنا پہ سلام. عباس کے سرحانے پہنچا, عباس کے سرحانے پہنچا, میرا مولا حسین زمین کربلا پہ بیٹھا, عباس کے سر کو اپنی گود میں لیا, بھیا عباس
کوئی آخری وصیت ہے؟ مولا صرف ایک وصیت، جب دنیا میں آیا تھا تو پہلی زیارت آپ کے لیے تھی، دنیا سے جا رہا ہوں آخری زیارت آپ کی کرتا ہے، لیکن مولا ایک آپ میں دل بے وقت ہے، ایک آپ میں خون جمع ہے، آقا کاش میرے ہاتھ ہوتے تمہاری وصیت پوری کری، اب تم بھی میری خواہش پورا کرو، میں نے جب سنا تمہاری زبان سے اپنے لیے آپا کا نہ سنا تیری بڑی تمنا ہے، ایک بار مجھے خواہش کہتے ہو ایک بار مجھے خواہش ہو، اب دیکھو مجھے بھی آخری سلام کرو، اب میں جا رہا ہوں، میرا پاس نہ رہا اب میں جا رہا ہوں، اب